ممبئی انڈیا سے عمران قادری صاحب نے یہ پوچھا ہے کہ ماشاءاللہ ان کے 5 بچے ہیں تو یہ چاہتے ہیں کہ مزید اولاد پیدا نہ ہو، تو کیا یہ ٹیبلٹس اپنی زوجہ کو استعمال کرا سکتے ہیں کہ جس سے حمل نہ ہو، یا پھر کنڈم وغیرہ یوز کیا جائے؟ تو حضرت بات یہ ہے کہ کنڈم وغیرہ کا استعمال تو آپ کر سکتے ہیں، لیکن میڈیسن کے بارے میں، مطلب میں نے یہ سنا ہے کہ عورت کو جو ہے وہ بیماریاں بھی لگ جاتی ہیں، نقصان بھی ہو جاتا ہے، تو اس وجہ سے مطلب میڈیسن آپ استعمال نہ کریں، کنڈم وغیرہ استعمال کر سکتے ہیں اور عارضی طریقے جو اس طرح کے ہوتے ہیں ان کو استعمال کیا جائے، اور نس بندی یا بچہ دانی ہی نکلوا دینا، یا مرد اپنی مرد مطلب جو ہے وہ نس ہی بند کروا دے، یا عورت کی بچہ دانی ہی نکلوا دے، یہ حرام ہے، یہ نہیں کریں، عارضی طریقے استعمال کریں۔ اللہ تعالی کرم فرمائے۔ جزاک اللہ۔